السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتكلم كنتس وضعوا قبل الفيبا بسم الله الرحمن الرحيم لكي باقا هم دعا کرتے کہ اسے مقدس کی برکت و سعجا ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائیں نمبر پاک پر حضرت اللہ مولانا حاج شاہ مفتی شریف القادری صاحب حضرت کی مقدس سے مغری ہے بھی آپ نے حضرت اللہ مولانا حاج شاہ مفتی صاحب اللہ سے مقدس اور پاکیزہ بیان کو سمجھ یا رسول اللہ وسلم لے گیا کہ حضور میں ریتو ساری سے ہے حضور میں
تیری تو ساری لبا